जानवर भी नबी पाक से गुफ्तगू किया करते हैं, और अल्लाह के हबीब की क़ुव्वत समाअत और इल्म का आलम देखें कि जानवरों की बोलियां भी समझा करते थे। हिरनी कहती, हुजूर मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मुझे थोड़ी देर की इजाज़त दिलवा दें, मैं बच्चों को दूध पिलाकर वापस आ जाऊं। आप ज़रा सोचें, माँ होती है, चाहे वो जानवर की माँ हो, उसने ये नहीं कहा हुजूर मुझे छुड़वा दें, मुझे रिहा करवा दें, बस मुझे इतनी रियायत दें कि मेरे भूखे बच्चों को मैं दूध पिलाकर आ जाऊं। अब ऐसा तो कभी होता नहीं है कि किसी जानवर को कोई पकड़ के आ जाए, छोड़ दे, वो फिर वापस आ जाए। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर तुम वापस ना आई तो क्या गारंटी है, वापस ना आई तो वो हिरनी क्या कहती है, बड़ा मैसेज है इसमें। वो हिरनी कहती है, हुजूर अगर मैं वापस ना आऊं तो मुझ पर अल्लाह ताला की ऐसी लानत हो जैसी उस शख्स पर लानत होती है जिसके सामने आपका जिक्र हो और वो आप पर दरूद ना पढ़े। अब जरा सोचें। और हुजूर अगर मैं वापस ना आऊं तो मुझ पर ऐसी लानत हो जैसी उस शख्स पर होती है जो नमाज तो पढ़े मगर दुआ ना मांगे। ये बात समझने वाली है। अच्छा, अब नबी पाक अलैहिस्सलाम ने उस शिकारी से फरमाया, हिरनी को छोड़ दो, ये थोड़ी देर में आ जाएगी। तो हुजूर क्या गारंटी है कि ये वापस आएगी? फरमाया, मैं ज़मानत देता हूँ। वो पहले ही देख रहा था कि ये कैसी अजीम हस्ती है, इनको देखकर हिरनी बातें करने लग गई है, ये गारंटी दे रहे हैं तो वापस आना है उसने। उस शिकारी ने हिरनी को छोड़ दिया। कभी हिस्ट्री में ऐसा हुआ नहीं है कि कोई शिकारी किसी परिंदे को, किसी जानवर को गिरफ्तार कर ले, छोड़ दे और थोड़ी देर के बाद वो जानवर आकर खुद सरेंडर कर दे। मगर ज़माने ने ये मंज़र देखा कि हिरनी दौड़ते हुए नज़रों से ओझल हो गई, आका भी वहीं खड़े हैं, शिकारी भी वहीं खड़ा है। थोड़ी देर हुई तो हिरनी दूध पिलाकर वापस आने लगी है। वापस आकर उसने अपने आप को सरेंडर किया, शिकारी ने फिर पकड़ लिया। अब यहाँ ये वाक़या तो कंप्लीट होता है, मगर इस वाक़े का अगला हिस्सा और ख़ूबसूरत है कि अब जब ये मामला हुआ तो जिब्रील अमीन नबी पाक की बारगाह में हाजिर होते हैं, अल्लाह का सलाम पेश करते हैं और अर्ज़ करते हैं कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह इरशाद फरमाता है, मुझे अपनी इज्जत और जलाल की कसम, मैं आपकी उम्मत पर इससे भी ज़्यादा मेहरबान हूँ जैसे ये हिरनी अपनी औलाद से मोहब्बत करती है। और हुजूर आपकी उम्मत को आपकी तरफ लौटा दूंगा जिस तरह ये हिरनी आपकी तरफ लौट कर आई है। मैं और कुछ बयान न करूँ ना, सिर्फ इसी हदीस पर बात करते रहें तो बहुत है। कितनी सारी बातें ये एक वाक़या सिखा रहा है। सबसे पहले समझो मेरे आका की शान कैसी है, हैं? जो नबी हिरनी की फरियाद सुनकर मदद फरमाए, उम्मती की फरियाद सुनकर क्यों ना सीने लगाए, क्यों ना हमारी मुश्किलें आसान फरमाएं। ज़रा सोचो, जानवरों का भी ये ईमान और अकीदा है कि सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के सच्चे नबी हैं और हमारी पुकार सुनते हैं। और दूसरी बात, जिन दो बातों की तरफ उस हिरनी ने बात कही कि हुजूर मुझ पर ऐसी लानत हो जैसी उस पर लानत कि जो आपका जिक्र सुने और दुरूद ना पड़े। यहाँ बड़ी अहम बात समझने वाली है। दुरूद पाक की फजीलतें तो बहुत बयान होती रहती हैं और होती रहनी चाहिए, मगर इसका ये तस्वीर का दूसरा रुख भी पता होना चाहिए कि जो लोग बिल्कुल दुरूद नहीं पढ़ते, प्यारे आका अलैहिस्सलाम का नाम सुनेंगे फिर भी नहीं पढ़ते, अपनी किताबों में, अपनी जगहों पर भी जब जहाँ नबी पाक का नाम आता है वहाँ भी शॉर्ट फॉर्म मादल्ला यूज़ कर रहे हैं, सौद लिख देंगे। अरे तुम्हारे पास पूरी किताब लिखने का जगह है, दुरूद पाक लिखने की बारी आती है तो शॉर्ट फॉर्म पे आ जाते हो। ना करें ऐसा। और याद रखिए, हदीस पाक का मजमून है, जो दुरूद पाक पढ़ना भूल गया वो जन्नत का रास्ता भूल गया। दुरूद के बगैर ज़िंदगी नहीं है। हक है नबी पाक अलैहिस्सलाम के हुकूक लिखे उम्मत पर, प्यारे आका के हुकूक उलमा ने किताबों में लिखे। काजी इयाज ने शिफा शरीफ में जो 8 हुकूक तहरीर फरमाए उसमें भी एक हक ये लिखा कि उम्मती पर नबी पाक का हक है कि वो नबी पाक पर दुरूद भेजे। मगर यहाँ कई लोग ऐसे होते हैं कि जिनके पूरे पूरे दिन गुजर जाते हैं मगर ज़बान पे एक बार भी दुरूद नहीं आता। ऐसा ना करो। दुरूद तो हमारी लाइफ लाइन है, दुरूद तो हमें बरकतें और रहमतें अता करता है, नबी पाक के कुर्ब का तरीका। तो आपने सुना कि अल्लाह की लानत होती है ऐसे शख्स पर। फिर दूसरी बड़ी अहम बात, और वो क्या कहा उस हिरनी ने, हुजूर अगर मैं वापस ना आऊं तो मुझ पर ऐसी लानत हो जैसी उस पर लानत होती है जो नमाज पढ़े और दुआ ना करे।
اب یہاں بھی بڑا برا حال ہے. اول تو نماز ہی نہیں پڑھتے لوگ، پڑھتے ہیں تو اتنی جلدی ہوتی ہے، ادھر امام صاحب نے سلام پھیرا، ادھر باہر جانے والوں کی لائن لگ جاتی ہے. حالانکہ یہ خاص وقت ہے دعاؤں کی قبولیت کا. اچھا اللہ کی شان قریبی ذرا سمجھو اس میں. ہاں دنیا میں مانگنے والا اچھا نہیں لگتا. آپ سے اور مجھے کوئی مانگے، ایک بار مانگے کہ یار چلو ٹھیک ہے جاننے والا ہے دے دو، دوسری بار مانگے بولے ابھی تو دیے تھے پھر آ گیا، چلو یار کیا کریں کرنا پڑے گا. وہ پہلے والی گرم جوشی نہیں بچتی، کچھ کم ہو جاتی ہے. چلو تیسری بار آ گیا، ارے اس کی تو مانگنے کی عادت ہو گئی ہے لگتا ہے. چوتھی بار موبائل ہی بینڈ کر دیتے ہیں، بلاک کر دو بھائی یہ تو مانگنے والا ہو گیا ہے. یہ ہے دنیا، یہ ہے دنیا والے. مانگو تو اچھا نہیں سمجھتے. کریم کی شان دیکھو، جو جتنا مانگتا ہے رب اسے اتنا قریب فرما لیتا ہے، اسے اتنا پسند فرماتا ہے. جو نہیں مانگتا اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے. فرق دیکھو دنیا والوں میں اور میرے رب کی شان کریمی کا. اللہ قرآن میں فرماتا ہے ادعونی استجب لکم، مانگو میں تمہیں عطا کروں گا. مگر یہ بندہ ہے جو سب سے مانگتا ہے رب سے نہیں مانگتا. نماز پڑھ کے بھی دعا نہیں مانگتے. ارے دعا مانگو. دعا کو نارمل عبادت نہیں کہا گیا، الدعاء مخ العبادہ. دعا عبادت کا بھی مغز ہے، مگر ادھر نہ دعا کا ٹائم ہے نہ دعا کا سلیقہ ہے. مانگتے بھی ہیں تو چلو یار مانگ لیتے ہیں، پوری ہوگی نہیں ہوگی پتہ نہیں ہے. یہ بھی تو بڑا پرابلم ہے. تمہیں رب پر ہی بھروسہ نہیں ہے. علماء نے لکھا، سیدی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے اپنے والد گرامی کی کتاب احسن الوعاء آداب الدعاء پر جو حاشیہ لکھا، اس پہ آپ نے تحریر فرمایا کہ جس کو یہ یقین نہیں ہے نا کہ اللہ قبول کرے گا کہ نہیں کرے گا، اس کی دعا قبول نہیں ہونی. قبول دعا ہونی اسی کی ہے جس نے یقین سے مانگنا کہ جس سے مانگ رہا ہوں وہی تو دینے والا ہے، اس کے سوا کون ہے دینے والا. تو خدا را دعا میں کنجوسی نہ کرو. اتنی پرابلمز ہے تمہارے ساتھ پھر بھی نہیں مانگتے. حالانکہ سارے مسائل کا حل ہی دعا میں ہے. الدعاء صلاح المومن، آقا فرماتے دعا مومن کا ہتھیار ہے. خدا اللہ سے دوستی کر دو. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دعا ہے کیا پتہ ہے؟ یہ اللہ سے گفتگو ہے، اللہ سے بات کرنا ہے. دنیا میں کوئی کہے یار مجھے وزیر اعظم سے بات کرنی ہے، پہلے تو لوگ مذاق اڑائیں گے، ادھر سے تجھے ٹائم ہی نہیں ملے گا بھائی، تو کدھر وزیر اعظم کدھر. اچھا چلو ٹائم مل جائے گا، بڑی مشکل سورس لگائی، اسلام آباد جانا پڑے گا فلاں تاریخ کو اتنے بجے اتنی منٹ کی ملاقات، بس اس کے بعد زیادہ نہیں. ٹھیک ہے، کتنی محنت کے بعد جا کر کسی بڑے آدمی سے دنیا میں ٹائم ملتا ہے. اور جو خالق کائنات ہے اس سے بات کرنے کے لیے کوئی اپوائنٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے اور کوئی ٹائم لمٹ بھی نہیں ہے. جتنی بات کرنی ہے اتنی کرو، جتنی بار کرنی ہے اتنی کرو. لوگ کسی بڑے آدمی سے مل کر آئے تو کہتے ہیں میں فلاں سے مل کر آیا ہوں. ارے تمہیں رب سے بات کرنے کا روز موقع ملتا ہے، پھر تم پھر بھی نہیں کرتے ہو. سمجھو دعا کی اہمیت. مولا علی شیر خدا کس طرح سمجھاتے ہیں؟ فرماتے جب میرا جی چاہتا ہے میں اللہ سے بات کروں تو دعا کرنے لگ جاتا ہوں. جب جی چاہتا ہے رب مجھ سے بات کرے تو قرآن پڑھنے لگ جاتا ہوں. یہ قرآن اور یہ دعا یہ بڑا کمال کا کنیکشن ہے اللہ سے. ان دونوں سے دور ہو گئے ہوں تو پلیز اپنی زندگی میں دعا کو شامل کریں. میرا یہ موضوع نہیں ہے، ورنہ جی تو چاہ رہا ہے میں دعا پہ ہی بات کرتا رہوں کہ اس کی، اور یہ کمال کی کتاب ہے. چلیں بات ہو ہی گئی ہے تو اس کتاب کو حاصل کریں. یہ فیضان اعلیٰ حضرت کا اس کتاب میں مکتبۃ المدینہ نے بڑی آسان اردو میں اس کو چھاپ دیا ہے. یعنی دعا کرنی کب کب ہے، اوقات کیا ہے، آداب کیا ہے، انداز کیا ہو، وہ کون سے کام ہیں جن سے دعائیں قبول نہیں ہوتی. ایک بڑا کام تو پتہ ہے کیا ہے؟ کہ حرام کمانے والے کی دعا قبول نہیں ہوتی. ادھر کون چیک کرتا ہے کدھر سے پیسے آ رہے ہیں، کہاں سے آ رہے ہیں؟ آنے دو بھائی، بیلنس بڑھنا چاہیے. موبائل کے اندر بھی جناب پتہ نہیں کون کون سے جوئے آ گئے، جس کو جو دیکھو بس کہیں سے بھی پیسے آنے چاہیے، پوچھنے کے لیے بھی کوئی تیار نہیں ہے. پھر کہتے ہیں نہ نماز میں دل لگتا ہے نہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. ارے پہلے چیک تو کرو کہیں حرام تو نہیں کھا رہے. دعا قبول ہونے کے لیے روزی حلال ہونی چاہیے، پھر دیکھیں کیسے دروازے کھلتے ہیں، کیسے غیب سے برسات ہوتی ہے. تو بہرحال جو آخری بات اللہ کی طرف سے جو پیغام آیا کہ اے حبیب اللہ تیری امت پر اس سے زیادہ مہربان ہے جتنی یہ ہرنی اپنے بچوں پر مہربان ہے. تو یہ ہے میرا مولا جو ماؤں سے زیادہ، ماں جتنا اپنے بچے سے محبت کرتی ہے نا وہ اس سے زیادہ اپنے بندوں سے محبت فرماتا ہے. اب ہم ہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں سر نہیں جھکاتے،
تو امید ہے کہ درود پاک کی اور دعا کی اہمیت سمجھ آئی ہوگی۔ نیت کریں کہ روزانہ کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھیں گے۔ آئیے مل کر محبت کے ساتھ بآواز بلند درود پاک پڑھ لیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔